قرآن اور حدیث میں بدترین قسم کی تحریف ہوتی ہے. قرآن اور حدیث کے نصوص کو مروڑ کر غلط تفسیریں کی جاتی ہیں. قرآن نے پیارے نبی کے سلسلے میں فرمایا وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَحَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكْ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا. اے پیغمبر رات میں اٹھ کر تہجد پڑھیے, تہجد پڑھو گے تو کیا اعزاز ملے گا, کیا انعام ملے گا؟ اللہ آپ کو مقام محمود پہ فائز کرے گا. مقام محمود کیا ہے؟ یہ اہل بدعت جو پیارے نبی کی شان میں غلو کرتے ہیں یہ مقام محمود کی تفسیر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ مقام محمود یہ ہے کہ کل روز قیامت اللہ اپنے عرش پر پیارے نبی کو بٹھائے گا. والعیاذ باللہ. یہ لے دے کے بات وہیں جاتی ہے, محمد اور نہیں, اللہ اور نہیں, جو اللہ تھا وہی محمد بن کے زمین پہ اتر آئے. یہ جو بد عقیدگی ہے, جو ابو جہل و ابو لہب کے عقیدے سے بدتر جو ہے عقیدہ ہے, بات وہیں تک جاتی ہے. حالانکہ مقام محمود کیا ہے؟ یہ نہیں کہ اللہ آپ کو اپنے عرش پہ بٹھائے گا. والعیاذ باللہ. مقام محمود کی تفسیر صحیح احادیث میں, بے شمار احادیث میں وارد ہے. یہ وہ مقام شفاعت ہے کہ جب حشر کی عدالت میں ساری انسانیت پریشان رہے گی, عرض محشر میں کھڑے کھڑے تھک چکی ہوگی, سورج سروں پر ہوگا, اس وقت سارے انسان انبیاء کے پاس جائیں گے, نوح علیہ السلام کے پاس جائیں گے, ابراہیم علیہ السلام کے پاس جائیں گے, موسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے, عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جائیں گے, درخواست کریں گے آپ انبیاء ہیں, آپ رسول ہیں, آج اللہ کے پاس سفارش کیجئے اور اس عرض محشر سے ہمیں چھٹکارا دلائیے. ہر نبی اس دن انسانیت سے معذرت کرے گا کہ نہیں نہیں, آج میں سفارش نہیں کر سکتا, آج مجھے ہمت نہیں کہ میں اللہ سے ہم کلام ہو سکوں. غضب اليوم ربی غضبا, آج ہمارے رب کو ایسا غصہ آیا ہے, نہ آج سے پہلے کبھی ایسا غصہ آیا, نہ آج کے بعد کبھی آئے گا. ہر نبی جب معذرت کر دے گا تو ساری انسانیت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جائے گی, کہے گی اے اللہ کے نبی آپ ہی ہیں, اللہ سے سفارش کیجئے, اس عرض محشر کی آزمائش سے ہمیں چھٹکارا دلا دیجئے. پیارے نبی فرمائیں گے جب سارے انبیاء معذرت کر چکے ہوں گے, پیارے نبی فرمائیں گے انا لہا تمہاری اس مشکل کو اللہ کے حکم سے, اللہ کی اجازت سے میں حل کروں گا. آپ بے ساختہ سجدے میں گر جائیں گے, بے ساختہ سجدے میں گر جائیں گے, وہ عظیم سجدہ آپ کریں گے جس سجدے میں اللہ تعالیٰ آپ کو خاص حمد و ثنا کے کلمات سکھائے گا, حمد و ثنا کے صیغے سکھائے گا. ان کلمات کے ذریعے سے پیارے نبی اللہ کی حمد و ثنا کریں گے. اس وقت رب العالمین کہے گا یا محمد ارفع راسک وسل تعطی واشفع تشفع, اے محمد سر اٹھائیے سجدے سے, جو مانگنا ہے مانگیے, آج دیے جائیں گے آپ, جو سفارش کرنا ہے کیجیے, آپ کی سفارش قبول کی جائے گی. اس وقت پیارے نبی کی سفارش اور شفاعت سے انسانیت کا حساب و کتاب شروع ہوگا. یہی وہ مقام محمود ہے جس کا تذکرہ اللہ نے کیا کہ یہاں یہ وہ مقام ہے جہاں ساری خلائق محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کرے گی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت بیان کرے گی. یہ مقام محمود ہے. لیکن پیارے نبی کی شان میں غلو کرنے والوں نے اس آیت کی غلط تفسیر کرتے ہوئے, اس آیت کی تحریف کرتے ہوئے مقام محمود کی تفسیر کی کہ اللہ آپ کو اپنے عرش پر بٹھائے گا. غلط بات ہے محترم بھائیو, یہ کتاب و سنت کا پیغام نہیں ہے, یہ کتاب و سنت کی دعوت نہیں ہے.